www.islamicwaves.com. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم چاہتے ہو، کس سے کہلوایا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ تم اگر چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تم کہ تم محبوب بن جاؤ، قل ان کنتم تحبون اللہ، تم اللہ سے محبت کرنے لگو، تو آگے طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ فتبعونی، کہ تم میرے نبی کی اتباع کرنے لگو، اللہ تعالیٰ سے محبت خود بخود ہو جائے گی. اور یہ قرآن کریم کے نص سے ثابت ہے کہ نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. اللہ تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے؟ شاہراہ سید الانبیاء پر چل پڑے انسان. جو شاہراہ سید الانبیاء پر چل پڑا، ابھی آ رہے، غلطی ہو گئی، ہر آپ دیر سے آتے ہیں. تو شاہراہ سید الانبیاء، ادھر آ جاؤ آگے، شاہراہ سید الانبیاء پر چل پڑے تو کیا مطلب؟ وہ پہنچے گا کہاں؟ اللہ تک پہنچ جائے گا. اللہ تک پہنچنے کا راستہ نبوت کا راستہ ہے، جس راستے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو پکڑ کر لے گئے اور اللہ تک پہنچا دیا. وہی راستہ ہمارے لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ راستہ بتا کر کے چلے گئے کہ یہی راستہ تمہارے لیے، اگر اللہ تک پہنچنا ہے تو میرے راستے پر چلنا. فتبعونی، تم میری اتباع کرنا، اس اتباع کا صلہ اور بدلہ کیا ملے گا؟ یحببکم اللہ، تم اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے بن جاؤ گے. جیسے ایک اب انسان اس راستے کے اندر کبھی کمی کرے یا زیادتی کرے تو دونوں طرف انسان مجرم ہے. اگر کمی کرتا ہے تو بھی مجرم ہے، اور زیادتی کرے گا تو بھی مجرم ہے. بھائی، ایک انسان ایک قمیض سلنے کے لیے دیتا ہے درزی کو، درزی کو ایک قمیض دی سلنے کے لیے. اب درزی نے آستین اس نے یہاں تک کی دی تھی، اس نے یہاں تک کر دی، اور نمونے کے طور پر ایک قمیض بھی دی کہ اس قمیض کے مطابق سل کر کے دینا. اب اس نے قمیض لمبی کر دی تو اس نے پوچھا تم نے قمیض کیوں لمبی کی؟ اس نے کہا ٹھنڈ بہت زیادہ ہے، آپ کو ہاتھ چھپانے کے لیے کچھ چاہیے تو میں نے قمیض لمبی کر دی. وہ کہتا ہے جب تمہیں میں نے نمونہ دیا تھا تو اس نمونے کے بعد کیوں لمبی کی؟ لہذا میری قمیض بھی واپس کر اور پیسے بھی نہیں دوں گا. تو اسی طریقے سے شاہراہ سید الانبیاء ہے کہ اس کے اندر نہ کمی کرے نہ زیادتی، جتنا ہے بس اس کے مطابق چلتا ہے. حضرت دنگوئی رحمت اللہ نے ایک دفعہ خواب میں دیکھا کسی نے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں. حضرت گنگوئی رحمت اللہ علیہ پیچھے پیچھے چل رہے ہیں اور ایک مجمع آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے پیچھے بھاگا جا رہا ہے. تو حضرت گنگوئی سے پوچھا کہ حضرت، لوگ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور آپ پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. فرمایا کہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم مبارک ڈھونڈ کر کے اس کے اوپر قدم رکھ کے چل رہا ہوں. لوگ ذات نبی کے دیوانے ہیں اور میں قدم نبی کا دیوانہ ہوں. جہاں قدم نبی پڑے گا وہاں گنگوئی پیر رکھے گا اپنا. تو یہ ہے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. یہی سنت کا راستہ ہے جو اللہ تک پہنچا دیتا ہے انسان کو. فرائض ہر انسان کو معلوم ہے، فرائض ادا کرنے میں کوئی انسان وہ تردد نہیں کرتا، لیکن اس فرائض کے ساتھ جو سنن موجود ہیں، کیا ان سنتوں کا ہم خیال رکھتے ہیں؟ ہم ان سنتوں کا خیال نہیں رکھتے. کہتے ہیں ارے یہ تو سنت ہے،
صحابہ کیا کہتے تھے, ارے یہ سنت ہے, یہ کہہ کر کبھی چھوڑتے نہیں تھے. اور آج ہم یہ کہتے ہیں ارے یہ تو سنت ہے, اس کے اوپر کیا ہے, کوئی فرض واجب سنت موقعہ تھوڑی ہے, یہ تو سنت ہے. جنت کی یہ اہمیت ہوگی تو پھر سنت کیا ہوگا. آج امت نے گناہ کو مانگ لیا, ارے معمولی سا تو گناہ, چھوٹا سا. جب دادا نے فرمایا چنگاری چھوٹی ہو یا بڑی گھر جلا دینے کے لیے کافی ہے, چنگاری چھوٹی ہو یا بڑی, گناہ چھوٹا ہو یا بڑا, انسان کی زندگی برباد کر دینے کے لیے کافی ہے. تو سنت سنت ہے. صحابہ ایک مارکے میں گئے, فتح نہیں ہو رہی تھی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ فتح نہیں ہو رہی. فرمایا غور کرو تمہاری زندگیوں میں سے, یہ نہیں فرمایا کہ کوئی فرض چھوٹ رہا ہے, کوئی واجب تم چھوڑ رہے ہو, نہیں, فرمایا دیکھو اپنی زندگیوں میں غور کرو کوئی سنت تم سے چھوٹ رہی ہے. جب صحابہ نے غور کیا تو مسواک کی سنت چھوٹ رہی تھی. بس صحابہ نے مسواک شروع کی, اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرما دی. تو میرے شیخ فرماتے تھے کہ ایک مسواک کی سنت چھوٹنے سے اللہ تعالیٰ کی مدد اترنے کے اندر اللہ کی مدد اترنی بند ہو گئی, اور جیسے ہی سنت دوبارہ جاری ہوئی اللہ کی مدد دوبارہ اترنے لگ گئی. یہ سنت آج ایک میرے شیخ حضرت والا حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے روز ایک سنت سیکھ لو, ایک سنت. فرمایا ایک سنت سے کیا ہوگا, فرمایا کہ اس مجمع کے اندر اگر ایک اگربتی جلا دی جائے, ایک اگربتی, تو فرمایا اس کی خوشبو کتنی ہوگی, پوری مسجد معطر ہو جائے گی. تو فرمایا اگر آج امت ایک ایک سنت کو زندہ کرے تو فرمایا سنت کی خوشبو کیا اگربتی سے کم ہے. فرمایا پورا عالم ایک دن معطر ہو جائے گا. سال میں 365 سنت ہیں, اور پھر جب تک جیا اس کا ارادہ یہ کہ میں ہر سنت پر عمل کروں گا. اسی لیے علماء کے ہاں ایک محدثین کے ہاں ایک سلسلہ ہے کہ جو حدیث اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کھجور کھاتے ہوئے بیان کی, تو آج بھی محدثین کے ہاں یہ طرز ہے کہ پڑھنے والا اور پڑھانے والا کہ سب کے سامنے کھجور رکھی ہوتی ہے اور وہ کھجور کھاتے ہوئے اس حدیث کو پڑھتے ہیں, کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے پڑھی ہے, تاکہ یہ طریقہ زندہ ہو جائے. تو صحابہ نے ایک ایک طریقہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا محفوظ کیا, اور محفوظ کر کے خالی محفوظ نہیں کیا, وہ آج ایسا محفوظ ہوا کہ ہم تک صحیح موجود ہے بالکل, کیونکہ ربیع الاول کی ابتدا ہو چکی ہے, اب حلوے مانڈے کی بھی ابتدا ہو چکی ہے. تو نہیں, جو ہم نے قمیض ہمیں ناپ کی دی گئی ہے, ہمیں اس قمیض کے مطابق چلنا ہے. جو عید میلاد النبی, کیا صحابہ کو محبت نہیں تھی؟ اللہ کے نبی سے صحابہ کو محبت نہیں تھی؟ صحابہ نے منائی؟ نہیں منائی. تابعین نے منائی؟ نہیں منائی. تبع تابعین نے منائی؟ نہیں منائی. جتنے ائمہ ہیں, ائمہ اکرام ہیں, انہوں نے منائی؟ نہیں منائی. جب نہیں منائی تو اس کا مطلب یہ کہ یہ سنت سے ثابت نہیں ہے, اور جو عمل سنت سے ثابت نہ ہو اور اس کو سنت سمجھ کے کرنا, یہ بدعت ہے. اور وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ اور وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم کے اندر لے جانے والی ہے. آج اس چیز کو دین سمجھ کر کے کیا جاتا ہے, کہہ رہے یہ تو وہابیوں کا کام ہے, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے یہی لوگ جلنے اور چڑھنے والے؟ نہیں, جلنے اور چڑھنے پیدائش سے کچھ نہیں ہے, طرز زندگی کو اپنایا جائے. یہ کیا ہے 12 دن صرف خوشی منائی, اس کے بعد نہ نماز کا پتا ہے نہ روزے کا پتا ہے, کسی چیز کا معلوم نہیں ہے. جتنی نعتیں پڑھی, جتنی اکثریت ناپ خواہ, وہ رقم وصول کرتے ہیں, اکثریت رقم وصول کرتے ہیں, خالی نہیں پڑھتے. اب کیا ہے, جو رقم لے کر کے پڑے گا وہ کیا اس کے نعت کے اندر اثر ہوگا؟ خالی لوگ آواز کے دیوانے. ارے آواز اتنی اچھی تھی, حضرت بلال حبشی کی آواز اچھی تھی؟ آواز اچھی نہیں تھی, لیکن دل ایسا تھا کہ جب زمین پر آزان دیتے تھے تو ملائکہ جواب دیتے تھے.
زمین پر اذان دیتے تھے, ملائکہ جواب دیتے تھے. تو دوستو ہم 12 دن کے امتی نہیں ہیں, ہم پوری زندگی کی امتی ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے. یہ کیسی محبت ہے کہ 12 دن تو محبت جوش مار رہی ہے اور اس کے بعد ایسی سوئی کہ پھر سو ہی رہی ہے, پھر اگلے سال دیکھی جائے گی. نہیں, ہم ہر لمحے میں ہر لہجے میں اللہ کے بندے ہیں, اور ہر لمحے میں اور ہر لہجے کے اندر اللہ کے نبی کی امتی ہے یا نہیں ہے. تو پھر جب نبوت قیامت تک کے لیے, تو اللہ کے نبی کی اتباع بھی قیامت تک کے لیے. ہر لمحے میں اتباع ہے, ہر لہجے میں اتباع ہے, چاہے ربیع الاول ہو چاہے کوئی بھی مہینہ ہو, اللہ کے نبی کی اتباع ہم پر لازم ہے. لیکن آج کیا ہے, کھانے پینے کا ذریعہ بنا لیا اس کو. اصل جب شیطان نے بدعت ایجاد کی تو جن جاہلوں کے پاس کچھ بھی نہیں تھا اور کھانے پینے کے لیے بھی نہیں تھا, انہوں نے کہا ایسا راستہ اختیار کرو کہ کھانے پینے کا کچھ بندوبست ہو جائے. لہذا کھانے پینے کا بنا لیا, تیجا بنا لیا, چالیسواں بنا لی, اس کے اندر حلوہ بن گیا. اب کیا ہے, مولوی صاحب کا گھر بھی چل رہا ہے اور لوگ بھی خوش ہیں کہ مولوی صاحب یہ تو پوچھتا ہی نہیں کہ تو فجر میں کہا تھا, تو ظہر میں کہا تھا, تو عصر میں کہا تھا, وہ یہ پوچھتے تو میلاد کے اندر تھا یا نہیں تھا. اب تو دین آسان ہو گیا, خالی میلاد کے اندر بیٹھا, بقیہ وقت لحاف کے اندر بیٹھا ہوا ہے. سردی کا زمانہ ہے, لحاف کے اندر لحاف اور کر کے بیٹھے, کیوں نکلے لحاف سے. تو یہ جب یہ حالت ہوگی تو پھر کیا ہوگا, پھر اللہ کی رحمت اترے گی, اللہ کی نصرت اترے گی. نہیں, اللہ کی رحمت اللہ کی نصرت اس سے نہیں اترتی. اللہ کی رحمت اللہ کی نصرت اس کے اوپر اترتی ہے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں لگ جائیں, اور اتباع ہر سانس کے اندر ہو. یہ نہیں کہ ایک وقت محدود کے اندر یا اس کے علاوہ کوئی اور وقت مقرر کر لیا, اس وقت متعین کے اندر اتباع کر لی, پھر اس کے بعد ہم نے اللہ تعالی نے سانڈ نہیں, دادا نے فرمایا ہمیں انسان پیدا فرمایا ہے, اور انسان پیدا کر کے ہماری غلامی کے گردن کے اندر اپنے اب اللہ تعالیٰ نے اپنی ملکیت کا توق ڈال دیا, اپنی ملکیت کا اللہ تعالیٰ نے زنجیر ڈال دی. ہم ہر وقت ہر نفس ہر سانس اللہ تعالیٰ کے غلام ہیں. کوئی لمحہ زندگی کا ایسا نہیں ہے کہ اس میں انسان کہہ دے کہ میں تو اللہ کا غلام نہیں ہوں, اس وقت میں اللہ تعالیٰ کا بندہ نہیں ہوں. ہر لہجے میں اور ہر لمحے میں انسان ہر سانس میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے. جب اللہ کا بندہ ہے تو جس کا بندہ ہے اس کی گائے. ہاں بھائی, جس کا بندہ ہے اس کی گائے, گائے کسی اور کی اور کھائے کسی اور کی, تو وہ بندہ کہلاتا ہے. کیا کہتے ہیں, کیسا بے وفا انسان ہے, کھاتا میری ہے گاتا دوسرے کی ہے. یہ دنیا میں کہا جاتا ہے, نہیں کہا جاتا, مثال دی جاتی ہے کہ کھاتا تو میری ہے اور گاتا تو دوسروں کی ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی کیا فرمائیں گے کہ کھایا تو میرا, اناج میں نے اگایا, گندم کے اندر جو ہے خوشیا کے اندر گندم میں نے پیدا کی, پیدا کر کے گندم تجھ تک میں نے پہنچائی, کھانے کے بعد تو اس گندم کو تو بدعات کے اندر لگ گیا, تو حرام کاریوں کے اندر لگ گیا, تو گناہوں کے اندر لگ گیا, اس لیے میں نے تجھ تک کھانا پہنچایا تھا, اس لیے تیرے لیے سورج کیوں نکلتا ہے, تاکہ گندم پک جائے, انسان کو گرمی حاصل ہو. یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے کس لیے پیدا فرمائی, ان الدنیا خلقت لکم. یہ ساری کائنات جتنی چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہیں, ان الدنیا خلقت لکم, یہ ساری دنیا تمہارے لیے پیدا کر رہا ہوں, وہ خلقتم للآخرة, لیکن تمہیں آخرت کے لیے پیدا کر رہا ہوں. آج انسان نے کیا سمجھ لیا, ان الدنیا خلقت لکم, یہ دنیا ہمارے لیے پیدا کی جا رہی ہے, اور ہم کس کے لیے پیدا کیے جا رہے ہیں, ہم دنیا کے لیے پیدا کیے جا رہے ہیں. نہیں نہیں, ہماری منزل دنیا نہیں ہے, ہماری منزل آخرت کی منزل ہے. ایک وقت آئے گا اسرائیل علیہ السلام روح نکال لیں گے, پھر اس کے بعد انسان افسوس کرے گا, پھر تو کافر بھی کہے گا, فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا, اے کاش کہ میں مٹی ہوتا, آج یہ یوم حساب کا دن مجھے نہ دیکھنا پڑتا. پھر تو کافر بھی کہے گا, اگر انسان نے کہا تو کیا کہا. انسان کو تو اللہ تعالی نے عقل بھی عطا فرمائی ہے, فہم بھی عطا فرمائی ہے, شریعت کا مکلف بھی اللہ تعالی نے انسان کو بنایا ہے. اللہ نے جانوروں کو شریعت کا مکلف نہیں بنایا,
کیونکہ اللہ نے ان کو عقل نہیں عطا فرمائی. عقل کس کو عطا کی ہے؟ انسان کو عطا کی ہے کہ سوچو کہ اللہ تعالی نے ہم پر کیا فرض کیا ہے، اللہ رب العزت نے کیا ہم پر فرض کیا ہے، کس وقت کے اندر اللہ تعالی ہم سے کیا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالی ہر لمحے میں کیا چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میری اتباع میں مشغول رہے. اب ہر لمحے کے اندر اللہ کی اتباع میں مشغول رہنا یہ تو بڑا مشکل کام ہے. ہر لمحے بھائی مشکل نہیں ہے، ہم نے مشکل بنا دیا ہے. ورنہ جس لمحے کے اندر دیکھیں بیت الخلاء جانا کیا ہے، اب اس کو اگر ثواب کی چیز بنانا چاہتا ہے تو سنت کے مطابق چلا جائے، الٹا پیر اندر داخل کرے، دعا پڑھ کر کے چلا جائے. اب بیت الخلاء میں جانا اس کے اوپر جو اس نے دعا پڑھی اس پر بھی ثواب مل رہا ہے، اس کو سنت کے مطابق گیا تو متبع سنت ہو کر کے گیا. ہر چیز کے اندر اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں موجود ہیں. بھائی دونوں طریقے سے جا سکتا ہے، یا تو پہلے الٹا قدم داخل کرے، دعا پڑھے الٹا قدم داخل کرے اندر چلا جائے فارغ ہو، واپسی کے اندر سیدھا پاؤں باہر نکالے دعا پڑھے واپس آ جائے، جاتے وقت دعا پڑھے اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، جب نکلے تو دعا پڑھے غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عنی العذاب وعافانی. یعنی کہ کیا مطلب، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اذیت دینے والی چیزیں چاہے مجھ سے دفع فرما دی. ارے میاں ایک ہوا رک جاتی ہے لوگوں کی سانسیں بند ہو جاتی ہیں. انسان کیا کہتا ہے، ارے یہ کیا ہو گیا جو ہم سیدھا پاؤں رکھ کر کے چلے گئے. اگر اللہ میاں نے جو چیز وہاں نکلوا لی تھی گندگی، اگر وہی گندگی اللہ تعالیٰ پیٹ میں روک دے، پھر انسان کیا ہے، ڈاکٹروں کے پاس مارا مارا پھرتا ہے کہ خدا کے لیے کوئی ایسی دوا دے دیجئے کہ ایک ہوا کھل جائے. اللہ فرماتے ایک ہوا کا تو محتاج ہے، اگر ایک ہوا تیری میں بند کر دوں تو پھر انسان کیا ہے، سیون اپ پیتا ہے. دادا نے فرمایا سیون اپ، سات اوپر سے اور ون ڈاؤن ایک نیچے سے. سات اوپر سے اس لیے پیتا ہے کہ ایک نیچے سے نکل جائے، لیکن نہیں نکل رہی، بند کر دی اللہ نے. تو اللہ تعالیٰ نے سنت طریقے کے اندر عافیت رکھی ہے، سنت طریقے کے اندر عافیت ہے. سب سے اصل طریقہ سنت کا طریقہ ہے، سب سے آسان طریقہ کیا ہے، سنت طریقہ ہے. بھئی بیت الخلاء تو جا ہی رہا ہے، سنت کے مطابق چلا جائے گا کیا تکلیف ہوگی اس کے اندر، اور ثواب علیحدہ لکھا جائے گا. جب ثواب مل رہا ہے اللہ تعالیٰ نیکی کا فرشتہ نیکی لکھ رہا ہے. بیت الخلاء میں جاتا ہے، اذان کے بعد اذان کا جواب دیتا ہے، اذان کی دعا جب پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ حضرت پاک کے اندر کیا آتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو جو اذان کا جواب کر لوگ اس کی طرف توجہ نہیں دیتے، باتوں میں لگے ہوئے تو لگے ہوئے، اذان ہو رہی ہے کوئی بات نہیں، مؤذن کا کام ہے اذان دینا، ہمارا کام ہے بات کرنا نہیں، ہمارا کام بات کرنا نہیں ہے، ہمارا کام ہے اذان کا جواب دینا. اس کے بعد کیا ہے، جب اشد اذان ختم ہو گئی، لا الہ الا اللہ کہہ دیا مؤذن نے، تو اس کے بعد کلمے کو مکمل کر لے محمد رسول اللہ، پھر اس کے بعد صلی اللہ علیہ نبی الامی، پھر اس کے بعد اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوصيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. لوگ اس میں بھی ذاتی کرتے ہیں، والدرجة الرفيعة اور پتہ نہیں وابعثنا مقامته، جو آیا دل کے اندر، جس کا جی چاہا اتنی بڑی قمیض پہن لی، جس کا جی چاہا اتنی جی کر دی. یہ دین ہے بھائی، یہ کوئی اپنی قمیض کے اوپر انسان تجربہ برداشت نہیں کرتا، کرے گا؟ ہاں اگر درزی اتنی سل کر کے دے دے، کہہ دے اچھا چلو میں اس جمعے تو جمعہ پڑھ کر آ جاتا ہوں اتنی پہن کر کے، اگلے جمعے سے جو ہے نا پھر تجھے دیکھوں گا، وہ اگلے جمعے جو ہے پتا چلا اس نے دامن یہاں تک کر دیا، اس نے برداشت کرے گا؟ وہ کبھی نہیں. جب اپنی قمیض کے اوپر زیادتی اور کمی برداشت نہیں کرتا، دین پر کیسے برداشت کر لے گا؟ کہتے ہیں مولانا نیکی کے اندر اضافہ ہی تو ہو رہا ہے. ارے نیکی کے اندر وہ اضافہ مقصود ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنا بتا دیا، اپنی جیب سے اضافہ کرنا یہ کہیں بھی مقصود نہیں ہے.
آذان کے بعد کی جو دعا ہے یہی دعا مسنون ہے جو حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے، وہ دعا صرف اتنی ہے. اگر ایک انسان ابھی سردی کا موسم ہے اس کو جو ہے حلوہ کھلایا جائے بہت طاقتور، لیکن اس کو ڈاکٹر کیا بتا دے کہ بھائی دیکھو صبح 2 چمچ اور شام کو 2 چمچ بس یہ کھا لو، یہ آپ کی گرمی کے سردی کے اندر آپ کے لیے فائدہ مند ہے. اب اس کو جوش چلا فائدہ مند، اس نے ساری ڈبیا ایک ہی دفعہ کھا لی. اب کیا ہوا، اب بیت الخلاء میں بیٹھا ہوا ہے. اب حکیم کو کہہ رہا ہے کہ عجیب حکیم ہے یار، اس نے تو عجیب دوا دی مجھے، مجھے تو موشن لگ گئے، موشن لگ گئے بلا پرموشن کے موشن شروع ہو گئے. تو اب کیا گئے، حکیم کا قصور نہیں ہے، قصور تیرا ہے، قصور خود اس کا ہے. حکیم نے کتنا بتایا تھا، 2 چمچ کھا لو، 2 چمچ کھا لیتا. کہ شریعت نے جتنا بتایا اتنا عمل کر لے، کہیں تو افراد کر رہا ہے، کہیں تفریط کر رہا ہے، کہیں نماز کا بھی ہوش نہیں ہے، کہیں اذان کے جواب کے اندر اتنا اضافہ کر رہا ہے کہ جو حدیث سے ثابت نہیں ہے. تو یہ افراد اور تفریط شریعت کے اندر نہیں ہے کہ ذاتی اور کمی مت کرو، بس جتنا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حکم دیا ہے اتنا عمل کر لو، یہ ہماری نجات کے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ یہ نہیں پوچھیں گے کہ تم نے اس میں کمی کیوں کی، اللہ تعالیٰ یہ ضرور پوچھیں گے کمی کیوں کی، زیادتی کیوں کی. اللہ تعالیٰ یہ نہیں پوچھیں گے کہ جو حدیث کے اندر جو دعا آئی تھی بھائی تم نے کہاں سے سنی تھی، یا اللہ میں نے کسی عالم سے سنی تھی. اب کیا ہے، جان چھوٹ گئی، اب عالم کی پکڑ ہوگی. اگر اس نے جاتی یا کمی کر کے تو سکھائی ہے تو اس عالم کی گرفت ہوگی، اگر اس عالم نے سنت کے مطابق سکھلائی ہے تو وہ کہے گا یا اللہ میں نے حدیث کی فلاں کتاب میں دیکھی تھی، وہ عالم بھی چھوٹ گیا. یہ ہے تقلید. وہ جو کہتے ہیں ہم خود مجتہد بنیں گے تو خود اپنی گردن پھنسواؤ گی، کہاں تک سمجھے گا انسان. ہر انسان کیا، ہر عالم، جتنے عالم ہیں اللہ تعالیٰ نے ہر عالم کو بھی درجہ اجتہاد تک نہیں بھیجا کہ وہ خود حدیث دیکھ کر اجتہاد کر لے. اجتہاد کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، اجتہاد کرنے کے لیے اور مجتہد بننے کے لیے. یہ مجتہد وہ والا مجتہد نہیں ہے، یہ اہل حق کا مجتہد ہے. لوگوں کا دماغ چلا جاتا ہے، بعد میں پرچی بھیج دیتے ہیں یہ اشتہار. اس مجتہد سے کون سا مجتہد مراد تھا، اس سے وہ مجتہد مراد نہیں ہے، اس سے وہ مجتہد مراد ہے جو عالم ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے درجہ اشتہار عطا فرمایا ہے کہ حدیث دیکھ کر کے وہ صورت مسئلہ اس سے نکال لیتا ہے. تو دوستو کیا ہے، تقلید کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان بچپن سے مقلد ہے. جو کہتا ہے نا کہ میں مقلد نہیں ہوں، نہیں، تو بچپن سے مقلد ہے. کس کتاب کے اندر ہے بھائی، تمہارا باپ فلا تھا، مجھے تو میری ماں نے بتایا کہ میرا باپ فلا تھا، میں نے یقین کر لیا. اب اس سے کوئی پوچھے کس حدیث کے اندر ہے کہ تیرا باپ یہی ہے، یہ تیری ماں یہی ہے، بتائے گا؟ وہ کہے گا مجھے میری چاچی نے بتایا، میری ممانی نے بتایا، میرے ماموں نے بتایا، میرے رشتے داروں نے بتایا کہ تیری ماں یہی ہے، میں نے مان لیا کہ میری ماں یہی ہے. جب تم نے وہاں مان لیا کہ میری ماں یہی ہے تو تو یہاں بھی مان لے کہ جو دین کا مسئلہ جو علماء حق بیان کر رہے ہیں، عالم حق بیان کر رہا ہے، جو بکنے والا نہیں ہے، جو جھکنے والا نہیں ہے، اگر وہ بیان کر رہا ہے تو وہ مسئلہ حقی مسئلہ ہوگا. لیکن اس مسئلے سے صرف نظر کر کے یہ کہنا کہ کتاب اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اگر کتاب اللہ کافی ہوتی تو رجال اللہ کبھی نازل نہ ہوتے. اللہ تعالیٰ نے رجال اللہ کو نازل کر کے یہ بتلا دیا کہ جتنی کتاب اللہ ضروری ہے اس سے زیادہ رجال اللہ ضروری ہے. کتابیں آئیں 4 اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کتنے آئے، کم و بیش 1.25 لاکھ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے. 1.25 لاکھ کا مطلب کیا ہوا، یعنی سمجھانے والے زیادہ آئے اور کتابیں کم آئیں. آج کتاب ایک ہے اور ہر انسان کہتا ہے میرے لیے کتاب کافی ہے، میں قرآن دیکھ کر خود مسئلہ نکال لوں گا، بخاری شریف دیکھ کر خود مسئلہ چمبات کر لوں گا. تو ہماری عقل اتنی نہیں ہے،
اتنی ہے, کہاں سے مسئلہ کرے گا؟ پھر وہی ہوگا, اپنی خود تقلید کر رہا ہے, شوق ہے بس. ایک انسان گرمی کے موسم میں بیر کے درخت پہ بیٹھا تھا, لنگوٹ پہنی ہوئی تھی اور بیر کھا رہا تھا, تو کسی نے پوچھا کہ میاں کیا کر رہے ہو؟ کہا, کہنے لگا اپنے تو دو ہی شوق ہیں, اپنے تو دو ہی شوق ہیں, اچھا کھانا اور اچھا پہننا. ارے کمینے کے, یہ تو کھا تو بیر رہا ہے, پہنی ہوئی لنگوٹ ہے, اچھا پہننا تیرا شوق ہے اور اچھا کھانا تیرا شوق ہے, تو بیر کھا رہا ہے تو. تو درجہ اجتہاد کے اوپر پہنچ رہا, ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. یہ جس کو اللہ تعالیٰ, جس کو یہ ملکہ عطا فرمائے اس کے لیے. تو بات چل رہی تھی کہ 12 ربیع الاول اب شروع ہو گیا, اب بدعات شروع ہو جائیں گی. ارے فلاں بزرگ نے حلوہ پکایا تھا لہذا ہم اس لیے حلوہ بناتے ہیں. ارے حلوہ مانڈا یہ سب چیزیں نہیں ہیں شریعت کے اندر. اصل دین کی اساس اور بنیاد آج کس طریقے سے بگڑی, آج ایسے لوگوں نے, ایسے جعلی پیروں نے جن کے بارے میں حضرت مولانا شاہ محمد احمد صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے, حال تیرا جال ہے, مقصود تیرا مال ہے, کیا خوب تیری چال ہے, لاکھوں کو اندھا کر دیا. وہ پیر صاحب کو حال آ گیا, مرید بھی حال میں جھوم رہے ہیں, نہ پیر صاحب کو نماز کا بتائے نہ مرید کو بتائے, نہ پیر کو بتائے نماز کا نہ مرید کو بتائے, نہ پیر کو روزے کا بتائے نہ مرید کو بتائے. جب پوچھا جائے تو پیر صاحب کیا کہے, ہمارے ساتھ ایک طالب علم پڑھتا تھا, وہ بےچارہ غیر ملک باہر سے آیا تھا, وہ اس کو پھنسا لیا کسی نے, بدعتی تھا وہ, کہا کہ میں تمہیں جو ہے جنات دلا دوں گا اور یہ دلا دوں گا اور تمہارے ساتھ یہ ہو جائے گا. ہم نے اس کو سمجھایا کہ یہ پاکستانی ہے, ایسے لوٹیں گے تجھے, تجھے پتا بھی نہیں چلے گا. اس نے کہا ارے کچھ نہیں ہوتا, مجھے ایسا وظیفہ دیا ہے کوئی حد نہیں. وہ روزانہ تکرار جو ہوتا ہے مغرب کے بعد, جو دینی مدارس کے طلبہ ہیں وہ تکرار کرتے ہیں آپس میں, ایک دوسرے کو سبق سناتے ہیں. وہ تکرار چھوڑ کر وظیفہ پڑھتا تھا. کچھ دنوں کے بعد وہ پیر صاحب کے پاس جاتا تھا پنجاب. ایک دفعہ آیا تو بالکل یعنی اس کا مزاج صحیح نہیں تھا. ہم لوگ دیکھ کے سمجھ گئے, ہم نے کہا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا ارے یار سب دھوکہ ہوا میرے ساتھ. بھائی کیا دھوکہ ہوا تیرے ساتھ؟ کہنے لگا کہ دھوکہ یہ ہوا کہ جب میں اور میری بیوی جا رہے تھے ٹرین میں پیر صاحب کے پاس, تو راستے میں میری اور میری بیوی کی لڑائی ہو گئی. میاں بیوی ہے, لڑائی ہو جاتی ہے. تو لڑائی ہو گئی, تو لڑائی کے بعد اس نے جا کر پیر صاحب کو بتا دیا کہ ہماری ایسے آپس میں میاں بیوی میں کھٹ پٹ ہو گئی. اب دیکھیں شریعت پر نہ چلنے کا طریقہ, انجام کیا ہوا؟ انہوں نے کہا اچھا بات چیت بند ہے. کہا ہاں. تو اس کی بیوی جو تھی وہ ویسٹ انڈیز کا تھا, وہ افریقی تھا. اس کی بیوی بھی گھوڑا چلاتی تھی اور تیراکی کرتی تھی. تو انہوں نے کہا کہ تو اپنی بیوی کو اندر بھیجو, تم باہر جا کر کے بیٹھو. اس نے بیوی کو اندر بھیج دیا. تھوڑی دیر بعد پیر صاحب کی چیخنے کی آواز آنے لگی. تو جب وہ اندر آیا تو دیکھا اس کی بیوی پیر صاحب کی پٹائی کر رہی تھی. تو اس نے کہا بھائی یہ تو کیا کر رہی ہے؟ اس نے کہا یہ کیا کہہ رہا ہے یہ بڈھا؟ یہ کہہ رہا ہے کہ تو اس کو چھوڑ, مجھ سے شادی کر لے, یہ تیری قدر نہیں جانتا. تو میں اس کو پیٹوں نہ تو کیا کروں؟ تو کہہ رہا میں نے بھی پیٹا. کہا میں نے پیٹا, پھر ہم دونوں وہاں سے بھاگا ہے. کیا ہے آج پیر سر پر ہاتھ پھیر رہا ہے تو لوگ خوش ہو رہے ہیں, ماشاءاللہ پیر صاحب نے ہماری بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیر دیا. ارے حرام کام کیا اس نے, یہ دین میں جائز ہوتا تو اللہ تعالیٰ کیوں یہ پردے کا حکم نازل فرماتے؟ آج عورتیں غور کریں, آج عورتیں مزارات کے اوپر جا رہی ہیں, پیروں سے سر پر ہاتھ پھروا رہی ہیں. ارے پیر سر پر ہاتھ نہیں پھیر رہا, اپنے نفس کی خواہش پوری کر رہا ہے. جبکہ ازواج مطہرات کے بارے میں کیا اللہ نے آیت نازل فرمائی, فَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ. اے صحابہ اگر تمہیں ازواج مطہرات بتاؤ ان سے زیادہ پاکیزہ کوئی عورتیں تھیں؟ نہ آئیں گے قیامت تک. صحابہ سے زیادہ پاکیزہ لوگ تھے؟ قیامت تک آئیں گے.
لیکن ان کے باؤں کو اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ فَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ، اگر تمہیں ازواج مطہرات سے سوال کرنا ہو تو فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ، اے صحابہ تم پردے کے پیچھے سے سوال کرنا. معلوم ہوا کہ شریعت الگ تھی، شریعت جس چیز کا حکم دے دے. حالانکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درجہ کیا تھا؟ امہات المؤمنین تھی، مؤمنین کی ماں تھی. آج کیا کہتے ہیں، ہم نے تو لے پالک بیٹا بنایا ہوا اس لیے ہمارا پردہ نہیں ہے. اگر یہ بات تھی تو حضرت عائشہ کا پردہ کیوں تھا صحابہ سے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جس جہاں دفن ہیں، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمرہ ہے. پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق دفن ہوئے، حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں بلا تکلف وہاں سے گزرتی. جب حضرت عمر وہاں دفن ہوئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے وہاں پر ایک پردہ اور چادر لگا دی، کیونکہ عمر نامحرم تھے، اب نامحرم آ گیا، اب جانا جائز نہیں تھا، اس لیے میں نے پردہ لگا کر کے پردہ شروع کر دیا. حالانکہ انتقال فرما چکے حضرت عمر. یہ لفظ ایسے ایسے طریقوں سے گمراہ کرتا ہے کہ اگر اللہ والوں کی صحبت نہ ملی ہو تو انسان سمجھتا ہے یہی دین ہے. یہ انسان کیا سمجھتا ہے؟ ارے جو پیر صاحب نے کہہ دیا بس یہی دین ہے، ہماری نمازیں معاف کر دی پیر صاحب نے. ارے نبیوں کی معاف نہیں ہوئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام آخری نماز جو پڑھ رہے ہیں اس کے اندر دو صحابہ پکڑ کر کے لے کر کے آ رہے ہیں مسجد کے اندر، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر کے امامت کی، اور یہ آخری نماز تھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی. آج پیر صاحب کہتے ہیں جاؤ تمہاری نماز معاف، لوگ کہتے ہیں ارے ہماری نماز ہمارے پیر صاحب نے معاف کر دی. پیر کو اللہ نے کہاں سے یہ اختیار دے دیا کہ پیر نمازیں معاف کرا رہا ہے؟ کبھی پیر سے یہ کہے نا کہ کھانا معاف کرا دے میرا، ایسا وظیفہ دے دے کہ مجھے بھوکی نہ لگے. مانگنی ہے تو ایسی چیز مانگو جو بالکل ہی انوکھی چیز ہو. اس سے کو ایسا وظیفہ چاہیے کہ نماز معاف نہ ہو، نماز میں پڑھ لوں گا، روزے بھی رکھ لوں گا، حج بھی کر لوں گا، زکات بھی دے دوں گا، ایسا وظیفہ دے دے کہ مجھے بھوک نہ لگے. کیونکہ ایسا وظیفہ ہوتا تو پہلے پیر خود پڑھتا. کیا ہے، لوگوں کو پاگل بنایا جا رہا خام خام. جتنے بزرگان دین ہے آج ان کی قبروں کو کیا بنایا گیا، یہ معطر، یہ مزین. یہاں لوگوں کے پاس سردی میں پہننے کے لیے کپڑے موجود نہیں ہیں، وہاں جو ہے پانچ پانچ لاکھ کی چادریں چلائی جا رہی ہیں. کس کی ضرورت ہے بھائی؟ زندوں کو ضرورت ہے چادروں کی یا مردوں کو؟ سردی کس کو لگتی ہے؟ زندوں کو لگتی ہے، مردوں کو لگتی ہے. زندوں کو تو ضرورت کس کو ہے؟ اور عقل پہ پردہ کیسا پڑا ہے؟ ڈالی کس پر جا رہی ہے جو مر گئے؟ ارے فلانے کے اوپر جو ہے چادر ڈال دی، ارے بس اب تو اس کے بعد پاک ہو گئے، اس کے بعد مجلہ مصفا ہو گئے بالکل. نعوذ باللہ من ذلک، یہ دین وہ نہیں ہے، یہ ہندوؤں کا مذہب نہیں ہے کہ جا کر کے جاتے جاتے جو ہے بس رام رام کر کے چلے گئے اور سب کچھ ہو گیا. یہ دین محمد، دین شریعت ہے. یہ صحابہ نے جس پر اپنا خون بہایا ہو، اپنے بچے یتیم کروائے ہو، اپنی بیویوں کو بیوہ کرایا ہو، یہ دین. ورنہ صحابہ کیا اس سے آسان دین صحابہ کے لیے نہیں ہو سکتا تھا؟ بولو بھائی، صحابہ بھی آسانی نکال لیتے. یا رسول اللہ ہم کیوں جائیں جان دیں، ہم کیوں جان دیں؟ ہم بھی بیٹھ جاتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کیا کہا تھا؟ انت و ربک فقاتلا انہا ہنا قاعدون، آپ اور آپ کا رب جا کر کے جنگ کیجئے، ہم یہاں بیٹھے ہوئے انتظار کر رہے ہیں، ہم بھی کریں گے جنگ. صحابہ نے کیا فرمایا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم حضرت موسیٰ کی قوم کی طرح نہیں ہیں، اگر آپ ہمیں کہیں گے دریا میں اتر کر لڑو تو ہم دریا میں بھی اتر کر کے لڑیں گے. یہ ہے ایمان، یہ تھا ایمان اور یہ ہے ایمان. انشاءاللہ قیامت کا اسی طریقے سے رہے گا. یہ قبروں پر جانا وسیلے سے مانگنا جائز ہے، قبر پر جا کر ایصال ثواب کر دینا یہ بھی جائز ہے. لوگ کہتے ہیں بہت زیادہ تشدد، شدت نہیں، شدت نہیں ہے. دیکھو جو راستہ درمیان کا ہے وہ یہی ہے
کہ قبر پر جائے, اگر وہاں شرک و بدعت نہیں ہو رہی تو وہاں چلا جائے, وہاں جا کر کے احسان و ثواب کر لے, اس کے وسیلے سے دعا کر لے کہ اللہ یہ تیرا نیک بندہ تھا, اس نیک بندے کے وسیلے سے میں دعا کرتا ہوں کہ میری دعا کو قبول کر لے. لیکن وہاں سجدہ کرنا, وہاں طواف کرنا, وہاں کی چیزوں کو متبرک سمجھنا, یہ سب چیزیں حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. شاہ فیصل مرحوم سعودیہ کا جب وہ بادشاہ آیا تو بھٹو صاحب اس کو لے گئے سیون اور کہا کہ یہ ہمارے یہاں کے بہت بڑے بزرگ ہیں, آپ تھوڑا ان کی قبر کے اوپر احسان ثواب کر دیجئے, فاتحہ پڑھ دیجئے. تو اس نے کہا کہ اگر ایسا ہی ہوتا تو ہمارے پاس سید الانبیاء ہے, ہم اس کے روزے کو سونے کا بنا کر کے اس کو پوج لیتے, ہم اس کو سونے کا بنا کر اس کو پوج لیتے. یہ پوجنے کے لیے نہیں ہے, اللہ کے نیک بندے تھے وہ جو راستہ بتلا کر کے گئے, وہ راستہ چلنے کے قابل ہے, نہ کہ ان کی قبر اس قابل ہے کہ وہاں بیٹھ کر کے بھوکے ننگے چرسی موالی سب بیٹھے رہے, کسی کو نہ نماز کا ہوش ہے, نہ روزے کا ہوش ہے, نہ زکات کا ہوش ہے, نہ دین کا پتہ ہے, کسی کی قمیض نہیں ہے, وہ فلاں بابا ہے جی, فلاں فلاں سرکار ہے, فلاں یہ دربار ہے, یہاں جا کر ساری منتیں پوری ہو جاتی ہیں. اگر منتیں ساری وہی پوری ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے دعا کا حکم نازل کیوں کیا ہے؟ اگر منتیں وہی پوری ہوتی ساری تو اللہ تعالیٰ دعا کا حکم کیوں دیتے؟ الدعاء مخ العبادة, حدیث پاک چند نے کیا بیان کیا, دعا تمام عبادتوں کا مغز ہے. اب دعا میں دل نہیں لگتا کہ دعا کیسے مانگے, تو اب وہاں مزارات پر پہنچ گئے, وہاں عورتیں بھی طواف کر رہی ہیں, مرد بھی طواف کر رہے ہیں, دونوں کام ہو رہے ہیں. دین کے نام پر دنیا لوٹی گئی, دنیا کے نام پر, دین کے نام پر دنیا کو دنیا بنایا ہوا ہے. اب کیا ہے, عورتیں بھی طواف کر رہی ہیں, صاحب بھی طواف کر رہے ہیں, اس کے اندر ٹکر بھی ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, اور اس کے بعد پاک صاف بھی ہیں, اور لیکن کہہ دو رکعت صلاۃ حاجت پڑھ کر اللہ سے دعا مانگو, اللہ تعالیٰ تمہاری مشکل دور کر دے گا, وہ نہیں کیا جاتا. کون دو رکعت پڑھے اور کون اللہ سے مانگے اور کون, کیوں تعلق نہیں ہے اللہ سے؟ جب تعلق نہیں ہے تو اب جان بچانے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ شیطان نے مزارات اور یہ سب بنوا دیا, اب مزارات بن گئے, وہیں سجدے ہو رہے ہیں, وہیں مانگا جا رہا ہے کہ حضرت مجھے بیٹا دے دیجئے, پرچیاں لکھ کر کے لگائی جا رہی ہیں. جو کام ہندو کرتا تھا ہندوستان کے اندر, آج وہ ہندوؤں سے وہ چیز ہمارے اندر منتقل ہو گئی. آج مسلمان اپنی پرچی لکھ کر کے آتا ہے, عورتیں جاتی ہیں اپنے پرچی لکھتی ہیں کہ میرے یہاں بیٹا نہیں ہو رہا لہذا مجھے بیٹا دے دیا جائے, اور وہاں جا کر کے اس کو ٹانگ کر کے آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں اب تو میں نے ٹانگ دیا, اب تو میرا بھی یقین ہونا ہے, جو اللہ سے ہونے کا یقین تھا اب تیرا وہ یقین اس پیر کے اوپر ہو گیا کہ تو نے اللہ کے ساتھ شرک کیا. اور اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہر گناہ تیرا معاف کر دوں گا لیکن شرک کو میں کبھی معاف نہیں کروں گا. شریک کر رہا ہے نا اللہ کے ساتھ. جب اللہ کی وحدانیت, اللہ کی قوت, اللہ کی قدرت کے اندر شریک کرے گا, اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں گے. اگر ایک انسان کی قوت اور قدرت کے اندر کسی کو شریک کیا جائے, ایک ملک کا بادشاہ ہو, تو وہ اپنے نظام کے مطابق اس کو جو ہے پھانسی کی سزا پر چڑھا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے, اس وحدہ لا شریک کے سامنے ایک انسان کے سامنے ہاتھ پھیلائے, اللہ تعالیٰ فرماتے نہیں تو میرے سامنے ہاتھ پھیلا, میں تجھے عطا کروں گا, مجھ سے مانگ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے انسان تو مجھ سے سوال کر, میں تیری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی, تو جب مجھ سے دعا مانگے گا میں تیری دعا کا ضرور جواب دوں گا. آج کیا ہے, پھر مزارات, پیر, تعویذات. ارے تعویذات کب کام کریں گے؟ جب اللہ کا حکم ہوگا. تعویذات کب کام کریں گے؟ جب اللہ کا حکم ہوگا. اللہ کے حکم کے بغیر جب بتا آتا ہے کوئی, اس کو بتایا جائے کہ بھائی دیکھو گھر میں ٹی وی ہے, جی ہے, ٹی وی نکال دو, اس کے بغیر بچوں کا دل نہیں لگتا, ہمارے بچوں کا وقت پاس نہیں ہوتا اس کے بغیر.
جب تمہارے بچوں کا ٹی وی کے بغیر وقت پاس نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ کے تم جتنے بھی تعویذات لے لو کسی تعویذ کے اندر اللہ تعالیٰ اثر نہیں رکھیں گے. بچوں کا وقت پاس نہیں ہو رہا ٹی وی کے بغیر, صاحب کا وقت پاس, صاحب کی روزی کے اندر برکت نہیں ہو رہی سود کے بغیر, تو گھر میں جب سود اور حرام کھایا جائے گا, ٹی وی چلایا جائے گا, زنا کیا جائے گا آنکھوں کا, تو پھر اس کے بعد اللہ کی رحمت آئے گی اللہ کی لعنت آئے گی؟ بولو بھائی لعنت ہے نا. لعنتی عمل کرنے کے بعد پھر انسان اس انتظار کے اندر رہے کہ مجھے رحمت ملے گی. یہ تو ایسا ہی ہے کہ انسان کپڑا اتار کر سردی کے اندر بیٹھا رہے اور کہے کہ اللہ مجھے جو ہے گرمی عطا فرما دے. اسباب تو اختیار کرے. انسان کیا چاہتا ہے؟ ارے پہلے گرم کپڑا پہن, پھر اس کے بعد اللہ کے اوپر توکل. توکل کی تعریف کیا ہے؟ پہلے اونٹ کو رسی سے باندھ دو, اب رسی پر بھروسہ مت کرو, اللہ کے اوپر بھروسہ کرو. اب بھروسہ کس پر کرو؟ اللہ کے اوپر. یہ ہے توکل. لیکن خالی جنگل کے اندر اونٹ کو چھوڑ دینا اور کہنا میں نے تو اللہ کے توکل کے اوپر چھوڑ دیا, یہ توکل نہیں ہے, توکل کے خلاف ہے یہ. تو پہلے کیا ہے؟ اسباب, سبب اختیار کرو. جتنے گھر کے اندر جتنی گناہ کی چیزیں ہیں, تصویریں لگائی ہیں, باپ کا انتقال ہو گیا اس کی تصویر کا فریم کر کے لگایا ہوا ہے, اب تو اس کے اوپر ہندوؤں کی طرح جو ہم پہلے ہندوستان کے اندر دیکھتے تھے کہ ہندو اپنے بت کے اوپر جو پھول چڑھا کر کے رکھتا ہے, آج وہ پھول ہندوستان سے آتے ہیں اور مسلمان خرید کر کے اپنے باپ دادا کی تصویروں کے اوپر چڑھا کر کے رکھا ہوا ہے. جبکہ کیا آتا ہے کہ جہاں تصویر ہوگی اس گھر کے اندر نیکی کا فرشتہ نہیں آتا. حضرت ڈاکٹر زلیخ صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا حضرت میرے والد کی جان نہیں نکل رہی, تین دن ہو گئے نزا کے عالم کے اندر ہیں, جان نہیں نکل رہی, سڑپ رہے ہیں. حضرت تشریف لے گئے وہاں پر, جب گئے تو دیکھا اس کمرے کے اندر ایک تصویر لگی تھی, تصویر نکلوائی اسی وقت جان نکل گئی, اسی وقت جان نکل گئی. آج پھر کہتے ہیں کہ اتنی پریشانیاں اتنی پریشانیاں پریشانیاں, تو ہم نے خود ڈالی ہوئی ہے. ٹی وی گھر کے اندر موجود ہے, ڈش گھر کے اندر موجود ہے, کیبل گھر کے اندر موجود ہے, فحاشی اور عریانی کی ہر چیز گھر کے اندر موجود ہے. بچوں کو کپڑے پہنانے, اگر کہا جائے کہ کرتا شلوار پہنا دو, ارے کرتا شلوار میں اور اس میں کیا ہے, ستر ہی ڈھاکنے کا تو حکم ہے. تو ستر تو بھائی پتوں سے بھی چھپ جاتا ہے, کیلے کا پتا لے رہے ایک آگے باندھ لے ایک پیچھے باندھ لے, کیا ضروری ہے کپڑا پہننا؟ ستر چھپانا مقصود ہے نا, کہ ستر چھپ جائے. تو ستر تو کیلے کے پتے سے بھی چھپ جاتا ہے, اس سے کیوں نہیں چھپاتے؟ دیکھے جیسا انسان غذا کھائے گا ویسا اثر ہوگا. سردی ہے, صبح صبح انڈا کھاتا ہے کس لیے؟ گرمی آ جائے. تو جیسا لباس پہنے گا ویسا اثر آئے گا, جیسا لباس پہنے گا ویسا اثر آئے گا, جیسا عمل کرے گا ویسا اثر آئے گا, جیسے لوگوں میں رہے گا ویسا اثر آئے گا, جیسی غذا لے گا ویسا اثر آئے گا. معلوم ہوا ہر چیز کے اندر تاثیر ہے, ہر چیز اپنا رنگ دکھلاتی ہے. جیسے موسم اپنا رنگ دکھلاتا ہے, ابھی سردی ہے اس وقت لوگوں کو دھوپ اچھی لگ رہی ہے, لوگ وہاں دھوپ میں بیٹھے ہیں, لیکن یہی اپریل اور مئی اور جون کا مہینہ ہو تو پھر کیا ہے, لوگ اٹھ کر اندر بھاگتے ہیں کہ پنکھا کہاں چل رہا ہے, سایہ کہاں پر ہے. معلوم ہوا موسم کا بھی اثر ہے. جب ہر چیز کے اندر اثر ہے تو انسان وہ اثر قبول کرے جو انسان کی فطرت کے موافق ہو, اور فطرت کے موافق صرف شریعت کا موسم ہے. موسم تو بہت ہے, بدعت کا بھی موسم ہے, کفر کا بھی موسم ہے, زلالت کا بھی موسم ہے, لیکن جو اسلام کے موسم کے سائے تلے رہتا ہے وہ ہمیشہ خوش رہتا ہے, کبھی پریشان نہیں ہوگا. یہ تو سردی ہے, اس وجہ سے میں نے یہ مثال دے دی. تو ہر چیز میں اثر ہے. اگر بچے کو بچپن سے چڈی پہنائیں گے وہ بڑا ہو کر کے بھی چڈی پہنے گا, وہ بڑا ہو کر کے بھی اس کو حیا نہیں آئے گی. وہ کہتے ہیں ابھی تو بچہ ہے چھوٹا ہے کیا ہوا ابھی پہنانے دے, نہیں ابھی سے اس کے اندر جو اثر آئے گا
अभी से जो असर आएगा, जो बातें इसके कान के अंदर पड़ेंगी, जो माहौल इसको मिलेगा, वही माहौल बड़े और आज इसके ऊपर असर अंदाज होगा। अगर अभी से अल्लाह वालों की सोहबत मिलेगी, नेक सोहबत मिलेगी, अल्लाह वालों के पास आना जाना रहेगा, तो उसके अंदर दीन की गैरत और अहमियत बाकी रहेगी। जब दीन की गैरत और अहमियत बाकी रहेगी तो वह कभी दीन बेचने वाला नहीं बनेगा। तो दोस्तों, लबे लुबाब क्या है आज के बयान का, कि दीन के अंदर न कमी करे न ज्यादती करे। जितना दीन अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया है, न उसके अंदर कमी की जाए न उसके अंदर ज्यादती की जाए। जितना दीन है यही दीन हमारे लिए काफी है, न इससे ज्यादा का हमसे सवाल किया जाएगा न इससे, और इसके अंदर कमी करेंगे तो क़यामत के दिन इसका सवाल किया जाएगा, तुमने इस दीन के अंदर कमी क्यों की। अगर ज्यादती करेंगे तो भी क़यामत के दिन सवाल किया जाएगा कि मैंने दीन तुम्हें जितना दिया था, तुमने उस दीन के अंदर ज्यादती क्यों की। ये रंग बिरंगी लाइटें लगाना ये कोई इस्लाम के अंदर साबित नहीं है, ये मिलाद पढ़ना ये कहीं इस्लाम के अंदर साबित नहीं है, ये ईद मिलादुन्नबी मनाना ये कहीं भी दीन के अंदर साबित नहीं है। अगर होता तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, जिनके हम मुकल्लिद हैं, अगर हजरत की जिंदगी से ही कोई दिखा दे, इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी से कोई दिखा दे, अगर इमाम साहब की जिंदगी के अंदर मौजूद नहीं है तो फिर इमाम साहब की तकलीफ करने वालों, फिर किस मुंह से कहते हो कि हम हनफी हैं? इमाम साहब की जिंदगी के अंदर मौजूद नहीं है, फिर उसके बाद कहते हैं क्या ये तो वहाबड़े हैं जो नहीं मनाते, जिनको जलन है। अभी जलन नहीं है, तुम जो ना करते हो ये सारा जो है पेट के लिए। चलो 365 दिन सुन्नत के मुताबिक फिर पता चलेगा, निकलो जिहाद के अंदर, निकलो जिहाद के अंदर, फिर मालूम होगा इश्क रसूल क्या है और ईद मिलादुन्नबी क्या है। वहां निकलते हुए नानी मरती है, जान देते हुए नानी मरती है, जहां कुरान की आयत मौजूद है, नस मौजूद है कि कुतुब अलैकुम अल-क़िताल, तुम पर क़िताल को फर्ज किया गया है, वहां जान जाती है तो कहते हैं वो आयत तो हमने पढ़ी नहीं, वो देखी ही नहीं, खाली ईद मिलादुन्नबी वाली आयत मिली, मिलादुन्नबी का वाकया मिला। इस्लाम इस तरह नहीं फैला, सहाबा ने खून दिया था जब हम तक इस्लाम पहुंचा है। कल मैं खबर पढ़ रहा था, पढ़ी तो सबने पढ़ी, कि जनरल साहब को अदालत ले जाया जा रहा था, अस्पताल पहुंच गए, जो क्या कहते थे कि मैं डरता वरता नहीं हूं। अरे ये तो दुनिया की अदालत है, एक दिन वो अदालत लगेगी जिस दिन क्या होगा, ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िना लहु अर-रहमान वकाल सवाबा, बगैर रहमान की इजाजत के कोई शख्स बोल नहीं सकेगा। उस अदालत के अंदर कोई गवाही किसी की कामयाब नहीं आई होगी, न किसी की सिफारिश कामयाब होगी, उस दिन क्या जवाब होगा। ये तो दुनिया की अदालत है, पैसे दे दो जान छूट जाएगी, सिफारिशात और ताल्लुकात लगा लो जान छूट जाएगी, लेकिन एक दिन अल्लाह ताला ऐसी अदालत लगाएंगे जहां तमाम मजलूमी को अल्लाह ताला बुलाएंगे कि तुम पर जिसने जुल्म किया है आज उसको पकड़ करके ले आओ, मैं तुम्हें इंसाफ दिलाऊंगा। फिर क्यों हो रहा है जिहाद, जब सुनते हैं उस वक्त इश्क रसूल याद नहीं आता, क्या नबी अलैहिस्सलाम ने जिहाद नहीं किया? बोलो भाई, बस बयान खत्म हो रहा है। नबी ने जिहाद किया, सहाबा ने किया, ताबईन ने किया, सबा ताबईन ने किया, तो जो चीज तवातुर के साथ चली आ रही है, नस साबित है, कुरान का 1/3 हिस्सा जिसके ऊपर मुश्तमिल है, आज मुसलमान उसको छोड़ करके यहूद और नसारा ने हमें ऐसे अमल के अंदर लगा दिया, मुसलमान नाचने को दीन समझ रहा है, मुसलमान थरकने को दीन समझ रहा है, मुसलमान खबरों को सज्जा करने को दीन समझ रहा है, मुसलमान ईद मिलादुन्नबी को मनाने को दीन समझ रहा है, मुसलमान इन सब चीजों के अंदर पड़ गया, इन सब चीजों को दीन समझने लगा। तो कुफार ने कहा जरूरत नहीं है, ये इसी चीज के अंदर पड़े रहेंगे बस काफी है। अल्लाह ताला हमें दीन समझने की, और जब दीन वाजे हो जाए, हक वाजे हो जाए, देखिए एक शख्स है उसके ऊपर हक वाजे नहीं है, जब तक हक वाजे नहीं है उसके लिए उसके सवाल नहीं है, लेकिन जब हक वाजे हो गया अब क्या है, अब सवाल भी होगा
کہ تم پر میں نے حق کو واضح کیا تھا، پھر تم نے اس کے اوپر عمل کیوں نہیں کیا؟ ہم پر حق واضح ہو گیا، میں نے حق بتلا دیا، اللہ کو گواہ بنا کر کے کہتا ہوں کہ میں نے حق بتلا دیا، واللہ جتنا میرے علم میں تھا میں نے حق بتلا دیا، اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنے سننے والے حاضرین اور حاضرات موجود ہیں اللہ تعالیٰ ہم ان کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، میری اولاد کو، میری ذریت کو، آپ کی ذریت کو، قیامت تک آنے والی ذریت کو اللہ تعالیٰ حق کے ساتھ جڑنے کی، حق کے ساتھ رہنے کی، حق کے اوپر مرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. يا الله آپ نے جو دین ہم پر واضح فرمایا، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں، ان سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر بدعت سے یا اللہ بچنے کی توفیق عطا فرما، کیونکہ ہر بدعت یا اللہ جہنم کے اندر لے جانے والی ہے. اے اللہ ہمیں جہنم سے، ہم کمزور ہیں، یا اللہ ہمیں جہنم سے پناہ عطا فرما. یا اللہ یہ دعا میرے لیے، میرے گھر والوں کے لیے، اور میرے قیامت تک آنے والی ذریتوں کے لیے قبول فرما، اور یہاں جتنے حاضرین و حاضرات موجود ہیں اور غائبین و غائبات ہیں، یا اللہ یہ دعا ان کے لیے، ان کے گھر والوں کے لیے، اور ان کی قیامت تک آنے والی ذریتوں کے حق میں قبول فرما. ہم سب کو دین کے اوپر استقامت نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اپنے رضا والے اعمال نصیب فرما. حیات اولیاء، حیات اصفیہ، حیات اتقیہ عطا فرما. یا اللہ علماء حق سے محبت کی توفیق عطا فرما، علماء ربانین سے محبت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے مشائخ کی عظمت، ان سے محبت اور ان کی عظمت سے، ان کی عظمت یا اللہ ہمارے دلوں کے اندر ڈال دے، ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس دین کو ہمارے لیے آسان بنا دے. یا اللہ اس دین کے اندر جتنی بدعتیں ہیں، یا اللہ ان بدعتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ خالص و سچا دین عطا فرما. یا اللہ خالص و سچا دین عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے لیے غیب سے انتظام فرما. یا اللہ جو مسلمانان عالم، یا اللہ سارے عالم میں جہاں بھی مظلوم ہیں، اے اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ جو مجاہدین ہیں، یا اللہ ان کی مدد فرما، آسمانوں سے فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد فرما. یا اللہ معز الاسلام والمسلمین وذل الشرك والمشرکین، اللهم دمر اعداءك واعداء المسلمين. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه وعلی آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. www.islamicwaves.com